السلام علیکم گائز اینڈ ویلکم بیک. امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. خیریت سے نہیں بھی ہوں گے تو ویڈیو دیکھ لیں, انشاءاللہ آپ لوگ ٹھیک ہو جائیں گے. یہ سب یہ نا فری میں آپ لوگوں کو میں پرسکرپشن دے رہا ہوں. تو اینی ویز ابھی ہم لوگوں کا دوسرا ایونٹ اسٹارٹ ہونے والا ہے قوالی نائٹ. زیادہ ٹائم ویسٹ کیے بغیر ہم لوگ چلتے ہیں نیچے اور آپ لوگوں کے ساتھ میں لے کے چلتے ہیں.